अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो जैसे कि हजूर पाक ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है कि रिश्तेदारों का हक, रिश्तेदारों से मतलब अपना तल्लुक़ को कायम रखें, रिश्तेदारों से अपने तल्लुक़ को मत छोड़ें। क़यामत में इस चीज़ का हिसाब होगा। और आप जानते हैं कि हजूर पाक ने ये भी इरशाद फरमाया है कि जन्नत में जब पहली मुलाकात कराई जाएगी तो रिश्तेदारों से कराई जाएगी। सुभान अल्लाह, रिश्तेदार भी वहाँ मौजूद होंगे। तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मेरे बहन भाइयों, ये भी फरमाया कि जो रिश्ते को, जो रिश्तेदार तल्लुक़ को तोड़ दें, तुम उसको जोड़ो। जो तुम्हें ना पूछे तुम उसे बार बार पूछो। हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों पे अमल करना है, ना कि हमें शैतान और हमें सिर्फ अपने गरूर, अपने मगरूरपन से चलना है। माज़अल्लाह, हमें ऐसा नहीं करना। हमें रसूलुल्लाह की बातों को मानना है। सुभान अल्लाह। तो इसी तरह होता है ना कि रिश्तेदारों का हक सबसे पहले, अगर हम अपने माल और दौलत में देखें तो सबसे पहले हमारे करीबी रिश्तेदार जो होते हैं उनका हक होता है कि हम उनकी हेल्प करें, उनका साथ दें। सुभान अल्लाह। तो इसी तरह होता है वालिदैन की, जो है ना, वालिदैन की सबसे बड़ी गलती क्या होती है? माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, वो खुद भी कर रहे होते हैं और वो सिखाते भी क्या हैं। तो मैं आप लोगों को बताऊं कि वालिदैन की सबसे बड़ी गलती अपने बच्चों के सामने दूसरे रिश्तेदारों की बुराइयां करना, अपनी ज़ाती रंजिशें बच्चों में मुंतकिल करना। इस तरह वो अपने बच्चों के जहनों में हमेशा के लिए नफ़रत के बीज बो देते हैं। मैं हमेशा के लिए नफ़रत के, उनके जहनों में हमेशा के लिए नफ़रतों के बीज बो देते हैं, जिससे घरों में कभी सलाह नहीं होती। झगड़े नस्ल दर नस्ल चलते हैं। माज़अल्लाह। वालिदैन को चाहिए बच्चों में नफ़रत नहीं, मोहब्बत, रिश्तेदारों की कदर और एहसास पैदा करें। सुभान अल्लाह। क्योंकि ये हमारे रसूल अल्लाह का भी फरमान है कि रिश्तेदारों से हमेशा तल्लुक़ बनाए रखो, उनसे कभी भी तल्लुक़ को ना छोड़ो। तो इसी तरह हमें अपने बच्चों को आला से आला बातें सिखानी हैं अपने रिश्तेदारों के बारे में, और हमें ये सिखाना है कि ये हमारा रिश्ता इनसे क्या है। बच्चों को पता नहीं होता, जो माँ बाप कर रहे होते हैं बच्चे भी उसी पे आमीन करते हैं। माज़अल्लाह। तो हमें ऐसा नहीं करना। अगर हमने बुराई के रास्ते चुन लिए हैं तो हमें अपने बच्चों को तो नेकी के रास्ते दिखाने हैं। सुभान अल्लाह। लेकिन कोई भी ऐसे वालिदैन नहीं होते जो अपने बच्चों को बुराई के रास्ते दिखाएं। माज़अल्लाह। लेकिन रिश्तेदारों से कभी भी तल्लुक़ को ख़त्म नहीं करें और रिश्तेदारों के साथ हमेशा तल्लुक़ को बनाए रखें। सुभान अल्लाह। क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, हजूर ने फरमाया है। इसी तरह मेरे बहन भाइयों जानते हैं कि जब रोज़े महशर हमें जब खड़ा किया जाएगा तो हमसे रिश्तेदारों का भी सवाल होगा, और हमने ये देखना है कि हमने रिश्तेदारों के साथ क्या अच्छा किया, उनके साथ कैसा सलूक किया। तो इसलिए हमें हर एक के बारे में सवाल होगा। सुभान अल्लाह। तो हमें हर एक बात, हर एक चीज़ को सोचना है, और ऐसा नहीं कि कोई बात बुरी लग गई तो हमने रिश्ते को तोड़ देना है। माज़अल्लाह। हमें ऐसा नहीं करना मेरे बहन भाइयों। हमें तो नेकी के रास्ते पे चलना है। सुभान अल्लाह। और अपने बच्चों को, अपने नस्ल दर नस्लों को बताना है कि ये हमसे इतनी मोहब्बत ये करते हैं। अगर नहीं भी करते हैं, हमने फिर भी बच्चों को सिखाना है कि ये इनका हमारे से क्या रिश्ता है, हमारा इनसे क्या रिश्ता है। सुभान अल्लाह। जब हम ऐसा करेंगे तो बच्चों
بچوں کو رشتے نبھانے کی قابلیت پیدا ہوگی۔ سبحان اللہ۔ جب ہم ہی نہیں سکھائیں گے تو بچے ہار جائیں گے اور بچے پیچھے رہ جائیں گے، انہیں پہچان اپنوں کی نہیں ہوگی۔ اور میرے بہن بھائیوں کہ ہمیں اپنے بچوں کو یہ بھی سکھانا ہے، ایک ماں پہ یہ فرض ہوتا ہے کہ وہ اپنے بچے کو سکھائے کہ یہ آپ کا والد ہے، اور والد کو چاہیے سکھائے کہ یہ آپ کی والدہ ہیں، والدہ محترمہ ہیں، کیونکہ بچوں کو پتہ نہیں ہوتا اور بچے صرف ماں باپ تو کہہ رہے ہوتے ہیں، انہیں یہ نہیں پتہ ہوتا کہ ہم نے ادب کے ساتھ کیسے چلنا ہے اور ان کے ساتھ ہمارا کیا رشتہ ہے، اور ماں باپ نے کون کون سی قربانیاں ہم لوگوں کے لیے دی ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اے بندے، اگر تجھے پتہ چل جائے کہ تیری ماں نے تیرے لیے کیا کیا ہے، تو اگر تو اپنی ماں کو، قسم ہے اس رب کی کہ اگر تو اپنی ماں کو اپنا چوتھائی حصہ بھی کاٹ کے کھلا دے تو اپنی ماں کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ سبحان اللہ۔ تو اسی طرح حضرت علی رضی تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو والد کی قدر کرتا ہے وہ کبھی غریب نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ۔ اور جو ماں کی قدر کرتا ہے وہ کبھی بد نصیب نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ۔ تو اسی طرح میرے بہن بھائیوں، سب بہن بھائیوں کا جو ہوتا ہے نا ریلیشن، وہ بھی ہم نے سکھانا ہے اپنے بچوں کو، اور سب کو سکھانا ہے کہ ان سے ہمارا کیا تعلق ہے، کتنے ادب سے بات کرنی ہے، دل کو دکھانا نہیں ہے، کیونکہ خوشی میں یاد آنا۔ تو حضرت علی رضی تعالیٰ نے فرمایا کہ جو تمہیں خوشی میں یاد آئے سمجھو تم اس سے محبت کرتے ہو۔ سبحان اللہ۔ اور جو تمہیں غم میں یاد آئے تو سمجھو تم سے محبت کرتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو اسی طرح میرے بہن بھائیوں، ایک ماں اپنا پورا حق ادا کرتی ہے، ایک والد اپنا پورا حق ادا کرتا ہے، تو ہم بچے ہو کہ حق ادا والدین کا نہیں کر سکتے، ہمیں بھی چاہیے، ہم تو ویسے بھی نہیں حق ادا کر سکتے۔ ماں باپ ہیں، والدین ایک بہت عظیم ہستی ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو ہم حق ادا نہیں کر سکتے، لیکن ہم کوشش تو کر سکتے ہیں کہ والدین کو خوش رکھ سکیں، بہن بھائیوں کو خوش رکھ سکیں۔ ہم ایک بندے پہ کیا فرض ہے، اس نے اس چیز کو غور کرنا ہے کہ اس پہ کتنی رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں کہ وہ ایک ماں کا حق کیسے ادا کرے گا، اس پہ کیا کیا فرض ہے، کیا کیا ذمہ داریاں ہیں، تو ایک باپ کا کیسے فرض ادا کرے گا، اس کے ساتھ کیسے چلے گا، ایک بہن کا فرض کیسے ادا کرے گا، ایک بھائی کا کیسے فرض ادا کرے گا۔ اور اسی طرح جب وہ یہ فرض پورے نہیں کرتا تو وہ اپنی شادی کر لیتا ہے، جب شادی کرتا ہے تو اس کو اپنی بیوی اور اپنی اولاد کے حق پورے کرنے کا پتہ نہیں ہوتا۔ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو اپنے والدین کے ساتھ برا پیش آتا ہے، جو اپنے والدین کے ساتھ برائی کرتا ہے، جو اپنے والدین کی نافرمانی کرتا ہے، جو اپنے والدین کا خیال نہیں کرتا ہے، تو جب اس کی اپنی اولاد ہوتی ہے تو وہ سب وہی بدلہ، وہی ہر چیز واپس آتی ہے۔ اور اسی طرح میرے بہن بھائیوں کہ سب وہ جب اس کے بچے اس کے ساتھ بڑھاپے میں یہ سب چیزیں کر رہے ہوتے ہیں تو یہ مت بھولو کہ آپ لوگوں نے کیا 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 تھا اپنے والدین کے ساتھ، آپ نے کوئی بھی حق ادا نہیں کیا، اپنے والدین کو ستایا، اس کا بدلہ یہ ہے۔ اب جتنا بھی اپنے بچوں کو اچھی تربیت کر لیں، جو کچھ کر لیں، کیونکہ حضور پاک کا فرمان ہے کہ ماں باپ کا بدلہ اللہ کبھی بھی چھوڑتا نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے بہت محنت کی ہوتی ہے۔ ماں خود تو بھوکی میرے بہن بھائیوں رہتی ہے، مگر اپنے بچوں کو بھوکا نہیں سلاتی۔
اور خود تو گیلے بستر پہ سوتی ہے، اپنے بچوں کو نہیں سلاتی۔ اسی طرح باپ اتنی تیز دھوپ میں کام کرتا ہے لیکن گرمی خود برداشت کر لیتا ہے، اتنی محنت کرتا ہے اور اس پہ نشان پڑ جاتے ہیں، پھر بھی اف نہیں کرتا۔ کیوں نہیں کرتا؟ اپنے بچوں کو خوش دیکھنا چاہتا ہے، ہر چیز فیسلٹیز ان کو دیتا ہے، اس لیے کہ میرے بچوں کا میں حق ادا کر سکوں۔ ماں بھی اپنا پورا حق ادا کرتی ہے، تو ہمیں اس چیز کو دیکھ کے، اس چیز کو سمجھ کے چلنا ہے کہ ہم پہ کون کون سے حق ہیں اور ہم نے کیسے کیسے ادا کرنے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور یہ کسی عام کا کہنا نہیں ہے، یہ ہمارے حضور پاک دو جہاں سردار صلی اللہ علیہ وسلم مصطفیٰ کا کہنا ہے، ان کا فرمان ہے، انہوں نے فرمایا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو اسی طرح میرے بہن بھائیوں کہ جب کھانا کم ہو جاتا ہے تو ماں کھانا نہیں کھاتی، اپنے بچوں کے لیے رکھ دیتی ہے اور اپنے بچوں کو کھانا کھلاتی ہے۔ جب بچے کھا لیتے ہیں، ایک بچہ سوال اپنی ماں سے کرتا ہے، امی جان آپ نے کھانا کھایا؟ تو ماں آگے سے کہتی ہے بہت حوصلے سے، بہت ہی جواب سے ہی ایسا فیل کراتی ہے کہ ان کو شک نہ ہو۔ وہ ماں کہتی ہے کہ میں نے پیٹ بھر کے کھایا تھا اور میرا پیٹ بھر چکا تھا، اس لیے میرا دل ہی نہیں تھا۔ حالانکہ ماں کا پیٹ بھوک سے آوازیں کر رہا ہوتا ہے لیکن وہ اپنے منہ کے نوالے اپنے بچوں کو دیتی ہے۔ اور اسی طرح باہر کیا ہوتا ہے، لڑائی جھگڑا ہوتا ہے، کام نہیں ہوتا، کیا سے کیا ہوتا ہے، لیکن ایک باپ گھر پہ آ کے اپنے بچوں کو کیا کہتا ہے کہ میں بہت خوش تھا کہ میرے بچوں پہ برا اثر نہ پڑے، میرے بچے ایسا فیل نہ کر لیں۔ معاذ اللہ۔ تو یہ ہوتی ہے اپنے والدین کی محبت، ہوتی ہے اپنے بچوں کے لیے، اور بچوں کو بھی چاہیے اپنے والدین سے محبت رکھیں۔ اور ہم نے اپنے بچوں کو تھوڑی چیز پہ صبر شکر کرنا، کم چیز پہ صبر شکر کرنا سکھانا ہے، اور ہم نے اپنے بچوں کو، اپنے آنے والی نسلوں کو یہ سکھانا ہے کہ ہم نے دوسروں کا کیسے ساتھ دینا ہے، دوسروں کی کیسے ہیلپ کرنی ہے، اور ہم نے خود تو کم کھانا ہے لیکن ہم نے دوسرے کا بھی خیال کرنا ہے۔ سبحان اللہ۔ امام حسن علیہ السلام کیا کرتے تھے کہ جب کھانا آ جاتا تھا تو ایسے تناول نہیں فرماتے تھے، اور ایک بار کھانا آ گیا تو آپ اٹھ کے چلے گئے اور دیکھنے لگے کہ کہیں پڑوس میں کوئی بھوکا تو نہیں ہے۔ سبحان اللہ، کوئی پڑوس میں بھوکا تو نہیں ہے، لیکن وہ چاہتے تو وہ کھا سکتے تھے لیکن نہیں۔ ساری بات ماں کی تربیت کی ہوتی ہے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا کی تربیت کا یہ اثر تھا کہ انہوں نے دوسروں کا بھی خیال کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو ہم نے اپنی آنے والی نسلیں سب کو یہ سکھانا ہے کہ ہم نے دوسروں کا بھی خیال کرنا ہے، ایسے نہیں کہ ہم نے ہر ایک چیز سجی ہوئی ہے، سب کچھ ہے، اور ہم نے بس اس کو خود سے کھا لینا ہے اور دوسرے کا خیال نہیں۔ ایسا تو ہم نے نہیں کرنا نا۔ تو میرے بہن بھائیوں، اسی طرح میں آپ کو بتاتی چلوں جیسے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی 2 طرح کی ڈشیں، 2 طرح کے کھانے رکھ کے اپنے سامنے کبھی نہیں کھائے، کبھی نہیں کھائے، حالانکہ وہ چاہتے تو کیا کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ تو ہم نے اسی طرح حضور پاک اور پنڈتن پاک اور سب جو ہیں گھرانے پہ، ہم نے سب گھرانے اور ان کے قدم مبارک اور ان کے باتوں پہ عمل کرنا ہے، ہماری زندگی سنور جائے گی۔ سبحان اللہ۔ تو اللہ قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ ہے میرے بندے، تو ایک سٹیپ اٹھا، تو ایک قدم اٹھا،
मैं तुझे तेरे लिए दूसरा स्टेप बताऊंगा। तो हम कहते हैं ना कि हमने ये अच्छा काम किया, हमारे लिए दूसरा भी अच्छा हो रहा है, हमें दूसरे भी अल्लाह ने तौफीक दे दी कि दूसरा भी हम काम कर सके। तो इसी तरह होता है कि वो अल्लाह हमसे राज़ी होता है और हमें स्टेप बाय स्टेप चला रहा होता है। सुभान अल्लाह। तो हमने अपने अल्लाह और रसूल को खुश करना है, राज़ी रखना है। हमने ये दुआ करनी है मेरे मालिक कि हमसे हर हाल में तू राज़ी रहे, आप राज़ी रहना। सुभान अल्लाह। तो इसी तरह हमने दूसरों का भी ख्याल करना है, हर चीज़ में एहसास करना है। और वो एक ऐसा इंसान होता है, अच्छे मोमिन की जो पहचान है, हजूर पाक ने कहा अच्छे मोमिन की जो पहचान है, जो मोमिन होता है उसमें एहसास होगा। सुभान अल्लाह। तो बिना एहसास के क्या मोमिन होता है, उसकी क्या पहचान होती है। तो इसी तरह मेरे बहन भाइयों, मैं आप सबके लिए हदीस मुबारक हर चीज़ नेकी की बातें लेके आती हूँ ताकि मैं इसको फैला सकूँ, दीन को फैला सकूँ। सुभान अल्लाह। ताकि कोई भी मेरा बहन भाई, कोई भी मेरी माएँ, कोई भी मेरे बुज़ुर्ग इसी तरह ना रह जाएं, नेकी से, हदीसों से महरूम ना रह जाएं। उनको नेकी का रास्ता नहीं पता। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो शर्मा रहे होते हैं, लेकिन वो दीन सीखना चाहते हैं, हर चीज़ सीखना चाहते हैं, लेकिन उनको कोई सिखाने वाला नहीं होता और वो शर्मिंदगी के बाहिस वो महफिल से ही उठ जाते हैं। तो हमें ऐसा नहीं करना, हमने किसी को शर्मिंदा नहीं करना। हमने अल्लाह और उसके रसूल के कदम पे और उनके बातों पे अमल करने की, अमल करके चलाना है और चलना भी है खुद। सुभान अल्लाह। चलाना भी है, अपने सब इर्द गिर्द के लोगों को चलाना भी है और खुद से भी चलना है। सुभान अल्लाह। तो इसी तरह होता है कि मेरे बहन भाइयों, सब आप ये नेकी की बातें यहाँ के फॉरवर्ड किया करें ताकि सबकी ज़िंदगी आसान हो जाएं और वो उनकी आखिरत संवर जाए। सुभान अल्लाह। हम तो नेकी के इसी तरह काम करते रहा करें और आप सबके लिए मैं बहुत ही प्यारी प्यारी हदीस मुबारक लेके आती हूँ ताकि आप इन पे अमल करें और आप लाजमी कमेंट्स पे बताया करें कि किन किन को मेरी बातें अच्छी लगी और कितने लोगों ने इस पे अमल किया और क्या सीखा। अगर आप मुझे नहीं भी बताना चाहते, प्लीज़ खुदारा आप खुद से सीखें, इस राह पे आ जाएं। ये नेकी की राह है, ये हमारी मंजिल है और हमने सिर्फ़ और सिर्फ अपनी आखिरत की तैयारी करनी है, जिसके लिए हमने अपनी तैयारियां शुरू करनी हैं। हमने सब फजूल के काम छोड़ने हैं। सुभान अल्लाह। तो इसी तरह आप दुआओं में याद रखा करें और नेकी की बातें, हदीस मुबारक हजूर पाक की फरमाने इलाही को फॉरवर्ड करते रहना है। सुभान अल्लाह। जज़ाकल्लाह।